स्वामी विवेकानंद जी ने कहा था कि इन अमेरिका टेलर मेक्स अ जेंटलमैन, अमेरिका में कपड़ों से लोग पहचाने जाते हैं, इन इंडिया कैरेक्टर मेक्स अ जेंटलमैन, और हिंदुस्तान में लोग किरदार से पहचाने जाते हैं। कि संत सईद की सुनकर वाणी बोल उठे सब पंडित ज्ञानी, अंत फूट सब माटी होई, दौड़े धूपे कितनों कोई, बिना मोहम्मद पार न होई। झूठ से दूर, खबरों से भरपूर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अज़वाजिहि व ذُرِّयَّतिहि व अहलि बैतिहि व अतबाइहि व औलियाइ उम्मतिहि इला यौमिद्दीन व बाद। क़ाल अल्लाहु तआला औज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, लैसा लिल इंसानि इल्ला मा सआ व अन्ना सअयहु सौफा युरा। बुजुर्गान दीन, मिल्लत इस्लामिया की गय्यूर दुख्तरान, अल्लाह के हबीब ने 1400 साल पहले इरशाद फरमाया था कि मन लम यशकुरिन्नास लम यशकुरिल्लाह, जो बंदों का आभारी नहीं हो सकता है वो मालिक के कहीं आभार प्रकट नहीं कर सकता है। तो सबसे पहले मैं सलमान चिश्ती साहब और उनकी पूरी इंटायर टीम का दिल की अथाह गहराइयों से आभार प्रकट करता हूँ कि आपने 16 साल पहले जो पौधा लगाया था, मालिक का करम है, जो अलग है, जो निरंजन है, जिसकी महिमा अपरंपार है, जो अनिर्वचनीय है, उसने आपको वो हिम्मत बख्शी और आज अल्हम्दुलिल्लाह 16 साल की एक शबाब के हो, यानी उनफान शबाब को पहुंच चुका है। खुदा करे कि ज़माने के दस्ते सहरा में तेरा वजूद महकता हुआ गुलाब रहे। सलमान साहब, खुदा करे कि ज़माने के दस्ते सहरा में तेरा वजूद महकता हुआ गुलाब रहे। खुदा नसीब करे तुमको इस कदर शोहरत कि तेरे नाम से पहले किसी का नाम ना हो। दोस्तों, ये दर अकाबिरीन मिल्लत का दर है। ये वो दर है जहां दुनिया आने के बाद अपनी अना को फना कर देती है। ये वो दर है जिस दर पे आने के बाद इंसान समझता है अपने होने का और ना होने का उसको एहसास पैदा होता है। ये वो चौखट है जिस चौखट पे जब इंसान आता है तो ये समझता है कि मेरा वजूद कुछ नहीं है, मेरी अना फना हो चुकी है, मैं जो कुछ हूँ उस मालिक के लिए हूँ जो निराकार है, जिसने हमें इसलिए पैदा किया है कि ताकि मैं उसकी इबादत करूँ। कुरान मुक़द्दस की आयत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, नून वल क़लम यौमा यस्तुरून। तो कलम मुबारक की जो सही मानों में अक्कासी सलमान साहब की कोशिशों से आयात से जो देखने को मिली है वो यकीनन लाइक दीद भी है और लाइक दाद भी है। कलम जिस तरह से तस्वीर यहाँ पे बयान कर रही है उसको बयान करने के लिए मुझ जैसे गुनहगार के पास इस चौखट पे खड़े होकर के अल्फाज नहीं है। कलम की आप खूबी ये देखें कि एक तरफ मछलियों के जरिए से ये दर्शाया जा रहा है, ये बताया जा रहा है आपको कि कैसे मछली के पेट में सैयदना यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ करते हैं, अपने जालिम होने का एतराफ़ करते हैं। कौन है? सैयदना यूनुस जो नबूवत के सरचश्मो चिराग हैं, वो क्या कहते हैं कि ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ऐ मालिक, मैं जालिम हूँ, तू ही पाक है, तू ही सबसे बड़ा है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इस दुआ के सदक़े में उनको बख्श देता है, उनको मछली के पेट से निकाल देता है। वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिसने जालिमों जाबिर फिरऔन की चौखट से सैयदना मूसा की परवरिश की और उनकी गोद में परवरिश कराई। जब यहाँ पे ये पढ़ा गया कि आज उम्मत भंवर में है, तो याद रखिए ब्रदरान इस्लाम और उम्मत के अजीज गयूर नौजवानों, उम्मत न भंवर में कल थी, न भंवर में आज है, न अल्लाह पाक की कसम सुबह क़यामत तक होगी। हम भंवर में हो सकते हैं, हमारा वजूद भंवर में हो सकता है, लेकिन ये उम्मत इसकी हिफाजत की जिम्मेदारी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ली है। ये कुरान मुक़द्दस इसकी हिफाजत की जिम्मेदारी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ली है। क्या फरमाया? इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। कुरान को हम ही ने उतारा है और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। तो न कुरान क़यामत की सुबह तक कोई नुकसान पहुंचा सकता है। जो जालिम कुरान को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं, दरअसल वो कुरान के असली प्रचारक बन जाते हैं और दुनिया कुरान को समझने के लिए मजबूर होती है कि आखिर इस कुरान में है क्या, जो जालिमों की नजरें जिसको जलाना चाहती हैं। तो जब वो समझते हैं और वो ये पढ़ते हैं कि वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, ऐ हबीब, हमने आपको दोनों जहान की क़यादत के लिए भेजा है। तो कहते हैं यार ये तो कुरान बड़ी निराली चीज़ है। जब वो समझते हैं, ये जानते हैं कि कुरान मुक़द्दस में ये लिखा है कि ला इकराहा फिद्दीन, कद
تبین الرشد من الغی، اللہ کے دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے، ہدایت و ضلالت، گمراہی اور سچائی دونوں ایک ساتھ نہیں چل سکتے ہیں۔ قرآن یہ بتا رہا ہے، قرآن محمد کی پوجا کی بات نہیں کر رہا ہے، قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ محمد کے ذریعے سے مالک کی پوجا نراکار ایشور تک پہنچنے کی کوشش کرو۔ محبوب کس لیے آئے تھے؟ محبوب ہمیں ہمارا وجود بتانے آئے تھے۔ ہم جتنی گنہگار امت ہیں، ہمارا نبی اتنا ہی عزیز تھا اور عظیم تھا کہ جس کو دونوں جہان کی قیادت دی گئی، دونوں جہان کی سرداری دی گئی، اور جس مقام پر جبریل کا وجود ختم ہو جاتا ہے، محمد کا وجود وہاں سے شروع ہوتا ہے۔ یہ آپ کی نبی کی عظمت ہے۔ تو عزیزان من، سدرا سے بھی آگے کون گیا؟ سدرا سے بھی آگے کون گیا؟ جبریل امی سے پوچھ لو۔ جبریل کی چوکھٹ جہاں پہ ختم ہوتی ہے، محبوب کہہ دیتا ہے، انسانیت کا خالق کہہ دیتا ہے، مانوتا کا رکشک کہہ دیتا ہے، جبریل اب آپ کی حدیں یہاں سے ختم ہوتی ہیں، اب تو میرا محبوب آئے گا، اب میں اس سے دیدار کروں گا، میں اس سے ملاقات کروں گا، میں اس سے باتیں کروں گا، اور اس کو 50 وقت کی نمازیں تحفے میں دوں گا۔ اس کو کیا کہہ دوں گا؟ جبریل یہ راز رہے گا، اس راز کو میں اور میرے محبوب کے بیچ میں رہنے دیا جائے۔ تو عزیزان من، کہنے کا مطلب صرف اتنا سا ہے کہ یہاں یہ قلم تسبیح بیان کر رہی ہے، جن بیٹیوں نے قلم مبارک کے ذریعے سے مالک اور نراکار ایشور کو پہچانوانے کی کوشش کی ہے، سلمان صاحب، اللہ پاک کی قسم، رب کعبہ کی قسم، اس چوکھٹ پہ کھڑے ہو کر کے میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ رحمت حق بہانہ نہیں چھوڑے، اللہ کی رحمت بہانہ ڈھونڈتی ہے۔ اس شان میں، اس صدقے میں ممکن ہے کہ جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہیں ان کی بخشش ہو جائے، کیونکہ یہ ورفانہ لک ذکر یہاں پہ بیان کیا جا رہا ہے۔ یہاں پہ یہ بیان کیا جا رہا ہے، یا سبحان ما اعظم شانی، اے رب میری شان کتنی عظیم ہے۔ وہاں یہاں رب کو پہچانوایا جا رہا ہے، یہاں مذہب کا پرچار نہیں ہو رہا ہے، یہاں دھرم کا پرچار نہیں ہو رہا ہے، یہاں ایک مالک، ایک خالق، ایک ایشور، ایک پرمیشور، اس کو پہچانوانے کی کوشش ہو رہی ہے، اس کو بتانے کی کوشش ہو رہی ہے۔ کوئی نہیں ہے سوائے اس کے، ہم سب بیکار ہیں۔ اگر باکار بننا ہے تو محمد کے غلام بن جائیے، محمد کے ماننے والوں کے غلام بن جائیے، آپ باکار ہو جائیں گے۔ ورنہ مٹا دے اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہے کہ دانا خاک میں مل کر گلے گلزار ہوتا ہے۔ سیدنا علی نے فرمایا تھا کہ لیس الجمال باسواب تزیننا ان الجمال جمال العلم والادب۔ یہ کپڑے، یہ کلف کے کپڑے، یہ کلف کی ٹوپیاں، یہ کرتے، یہ شیروانی، یہ کسی کام کی نہیں ہیں، یہ کسی کام کی نہیں ہیں۔ ان الجمال جمال العلم والادب، یہ بیٹیاں، یہ نوجوان، یہ بچے جن کے پاس علم اور ادب کا جمال ہے، دراصل یہی امت کی اساس ہیں اور یہی امت کی اسٹ ہیں۔ سیدنا علی نے ایک موقع پر فرمایا تھا، لیس الیتیم الذی قد مات والدہ ان الیتیم یتیم العلم والادب۔ دراصل یتیم وہ نہیں ہے جس کا باپ مر جائے، اس کی ماں مر جائے۔ ان الیتیم یتیم العلم والادب، دراصل یتیم وہ ہے جو علم کا اور ادب کا یتیم ہو۔ تو دوستو، اس خواجہ صاحب کی چوکھٹ سے علم کا بھی پرچار ہوتا ہے۔ سلمان صاحب جو سلسلہ رک گیا تھا، صدیوں سے رکا ہوا تھا، رب کعبہ کی قسم آپ نے اس عظیم وراثت کو زندہ کیا ہے۔ محمد کو، محمد رسول اللہ کو، اشداء علی الکفار رحماء بینہم، ان کی حقیقی تعبیر آپ نے اس چوکھٹ پہ پیش کی ہے۔ اللہ رب العزت آپ کو نظر بس سے محفوظ رکھے۔ جو لوگ اس محفل میں موجود ہیں، اللہ رب العزت ان کی حفاظت فرمائے۔ اے مولا، اپنے محبوب کے صدقے میں، اولیاء کے صدقے میں، صدیقین کے صدقے میں، شہداء کے صدقے میں اور صالحین کے صدقے میں اس امت کی مغفرت فرما، اور اس امت سے وہ کام لے جو تیری رضا کا کام ہو، جو تیرے محبوب کو پہچاننے کا کام ہو۔ کیونکہ یاد رکھیے، میرے پیر و مرشد فرماتے ہیں، شیخ ابو سعید شاہ اسعد اللہ محمدی صفوی دام اللہ ذلہ علینا، کہ انت پھوٹ سب ماٹی ہوئی، انت پھوٹ سب ماٹی ہوئی، الگ نرنجن کی گت نیاری، لکھ لکھ روپ دکھاوت ہے، سعید پریا کے روپ میں آ کر اپنی کھوج کراوت ہے۔ تو مالک کس کے روپ میں اپنی کھوج کرا دے کچھ نہیں پتا ہے۔ اور کہتے ہیں کہ سنت سعید کی سن کر واڑی، بول اٹھے سب پنڈت گیانی، انت پھوٹ سب ماٹی ہوئی، دوڑے دھوپے کتنوں کوئی، بنا محمد پار نہ ہوئی۔ تو یاد رکھیے، اگر پار پانا ہے تو محمد کی تعلیم کو اپنانا ہوگا اور اپنی انا کو فنا کرنا ہوگا۔ اور یہ ملک جس کے بارے میں کئی بار ہم کو شکایتیں ہوتی ہیں کہ ہم کو ستایا جا رہا ہے، دوستو، زندہ قومیں شکایت نہیں کرتی ہیں، مردہ قومیں شکایت کرتی ہیں۔ ان بیٹیوں نے اپنے آرٹ سے سلمان صاحب اپنے وجود کو نہ صرف منوایا ہے، بلکہ یہ آرٹ ان کے لیے ذخیرہ آخرت بھی ہوگا اور ذخیرہ زندگی بھی ہوگا۔
یاد رکھیے گا۔ تو زندہ قومیں دوستو شکایت نہیں کرتی ہیں، شکایت مردہ لوگ کرتے ہیں۔ اپنے آپ کو اپنے ہونے کو بتائیے، اپنا احساس دلائیے۔ وقت ختم ہو رہا ہے، بس ایک آخری بات کہہ کر کے میں آپ سے رخصت ہونا چاہتا ہوں کہ یاد رکھیے ہندوستان وہ ملک ہے جس کے بارے میں سوامی ویویکانند جی نے کہا تھا کہ ان امریکہ ٹیلر میکس اے جینٹل مین۔ امریکہ میں کپڑوں سے لوگ پہچانے جاتے ہیں، ان انڈیا کیریکٹر میکس اے جینٹل مین، اور ہندوستان میں لوگ کردار سے پہچانے جاتے ہیں۔ ہم ہندوستانی ہیں، ہمیں گرو ہے اور ہمیں اپنا کردار پہچاننا ہوگا۔ بہت بہت شکریہ سلمان صاحب، ایک بار پھر دل سے آبھار، آپ نے مجھ جیسے گنہگار کو خواجہ صاحب کی چوکھٹ پہ بولنے کا موقع دیا۔ یقیناً یہ میری زندگی کا سب سے سنہرا موقع ہے۔ اللہ آپ کی حفاظت فرمائے، تمام لوگوں کی حفاظت فرمائے جو لوگ اس محفل میں موجود ہیں۔ اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین۔